बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुश्ताक मिन्हाज और मैं नुसरत जावेद। जी मुश्ताक साहब, बड़ी अच्छी बात हुई, बहुत खुशगवार बात हुई। जो बात उस दिन जब वज़ीर आज़म साहब की तकरीर का पूरा मुल्क इंतज़ार कर रहा था सुबह तक, और हम लोग भी टेलीविजन चैनल्स पे डिस्कस कर रहे थे। आप सो गए थे वैसे 4:30 बजे के करीब। मेरे को जुर्म जो बात जो सही है वो करनी चाहिए। बहरहाल उसी वक्त ये एंटिसिपेट किया जा रहा था कि स्टे ऑर्डर मिल जाएगा कि 24 फरवरी को पंजाब में जैसी सूरत हाल थी वो बहाल हो जाए। कुछ लोग उसकी लीगैलिटीज में पड़ेंगे, कुछ सिनिसिज्म भी करेंगे, कुछ लोगों के यहाँ बिटरनेस भी है, लेकिन फैक्चुअल बात यही है, सियासी फैसले होते हैं और सियासी उसूलों की बुनियाद पर जो फैसला हुआ था एक हुकूमत की नाअहली, उसके चीफ मिनिस्टर की और फिर गवर्नर आज, वो अनएक्सेप्टेबल था, वो डाइजेस्ट नहीं हो सकता था। अच्छा हुआ कि उसमें करेक्शन का एक रास्ता निकल आया है। ज्यादा बड़ी बात है जी, माशाल्लाह। आपने कितनी बाकायदा समुंदर को कूदे में या कूदे को समुंदर में बंद किया, बहरहाल बंद कुछ किया आपने। और आज मेरे ख्याल में कुछ लोग तो ज़ाहिर है अदालती फैसले पर एतराज भी कर रहे हैं कि जी ये वो आज़ाद अदलिया का फैसला नहीं है और फेवर दी गई है और शायद बात उनकी कुछ दुरुस्त भी हो, लेकिन एक चीज बड़ी क्लियर थी कि सियासतदानों की, जैसे कि वो आपने भी कहा और ANP का भी यही था, फजल रहमान साहब ने भी यही कहा, हालांकि बड़ी मुश्किल से अच्छी बात उनके मुंह से निकलती है कि सियासतदानों को सियासी मैदान में रखा जाए। अदालती फैसले कभी भी सियासतदानों की नाअहली के लिए जब भी किए गए डिजास्टर हुआ, मुल्क में तबाही हुई, बर्बादी हुई, उसका कोई फायदा नहीं हुआ। लेकिन आप देखें ना, अदालत का वकार ही इसी में है कि मेरी और आपकी सियासी लड़ाई है, उसमें उसको ड्रैग ही ना करे ही ना, बेहतर ही है। अच्छा, जब पंजाब में आपको याद होगा कि पंजाब में जब भी कोशिश की गई, जब ये गवर्नर राज, तो ख्याल यही था कि जो ही गवर्नर राज का निफाज होगा उसके साथ ही मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप के 20-25 MPAs जो है वो अलग एक धड़ा बना लेंगे। जो फॉरवर्ड ब्लॉक है, जिसको यूनिफिकेशन ब्लॉक कहते हैं, वो वापस चला जाएगा काफ लीग के साथ। काफ लीग बड़ी मौज से, बिल्कुल सहूलत के साथ मुस्लिम लीग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से गवर्नमेंट बना लेगी। और आपको याद होगा एक दावा भी किया था जनाबे वो जो फैसलाबाद वाले राजा रियाज साहब हैं, उन्होंने कहा 250 MPAs हमारे साथ हैं, कहेंगे तो 2 दिन में आपको अक्सर साबित कर देंगे। वो दूसरा दिन ना आया, फिर 16 मार्च आ गया और अल्लाह खैर सल्ला क्या हुआ तो क्या ना हो पाया उसको तो आप छोड़ें, क्या हुआ ज्यादा बेहतर ये है मोनिस इलाही साहब, नौजवान MPA हमारे PM अलकाफ के, अगर वही हमें बताएं कि क्या ये हुआ। जी बिल्कुल नहीं है जी। अस्सलाम वालेकुम मोनिस साहब। जी अस्सलाम वालेकुम नुसरत, क्या हाल है? बस ठीक ठाक। अच्छा भैया, आप कैसे देख रहे हैं जो आज डेवलपमेंट हुई है? यकीनन आप इस पे हैरान तो नहीं हुए होंगे? कुछ हैरानगी तो हुई है ना जी, क्योंकि फैसला जो भी हो उस पर तो मैं कमेंट नहीं करना चाहता। हाँ। पर अगर फैसला किसी एक जात की हक में हो तो उसका अलग व्यू पॉइंट बनता है, और अगर किसी के खिलाफ हो तो वो अलग बनता है। तो बहरहाल जो भी वजह, अब सारे का सारा जो ओनर्स है, प्रेशर है, वो पंजाब गवर्नमेंट पे है कि ये डिलीवर करें। हम तो अपने मौकफ पे खड़े हैं जी कि इन 2 बड़ी जमातों को वोट मिले थे, तो अब यही आगे बढ़ें और डिलीवर करें। अच्छा मोना साहब, ये फरमाइएगा कि अब जो डेवलपमेंट हुई है उसकी रोशनी में क्या आप देख रहे हैं कि वाकई सूरत हाल 24 फरवरी को वापस जा रही है? यानी 24 फरवरी की जब मैं वापसी की बात कर रहा हूँ मोनी साहब, तो मेरे ध्यान में ये नहीं है शहबाज शरीफ साहब की एज चीफ मिनिस्टर वापसी, बल्कि ये है कि कोएलिशन ऑफ PPP एंड PMLN। आप क्या देख रहे हैं कि क्या वो भी कंटिन्यू करेगी या नहीं? आपकी गट फीलिंग क्या है या एनालिसिस क्या है? वो करनी चाहिए जी, कोalition इनकी कंटिन्यू करनी चाहिए, और दोनों को खास तौर पे PMLN को सबसे ज्यादा शुक्रिया हमारा अदा करना चाहिए कि हमने एक मौका मिला, हमने उसको नहीं अवेल किया उस तरीके से, और ये आज हालात इनके दोबारा बन गए हैं कि ये गवर्नमेंट में आ गए। अच्छा मोनिस, ये कहा जाता है आपने यकीनन कोशिश भी की होगी और आपने अगर मौका उनको नहीं दिया, आपको मिला भी, लेकिन बावर यही कराया जाता है क्योंकि जो आपकी जो फॉरवर्ड ब्लॉक था उसकी तादाद में बजाय कमी आने के दिन ब दिन इजाफा होता चला गया, जिसके बाद आपके पास भी कोई चांस नहीं था कि अगर आप पीस पार्टी के पास जाते तो एक और ग्रुप आपसे टूट के जो है अलहदा हो जाता और पीस पार्टी के साथ ना जाता। इसलिए मजबूरन आपने अपोजिशन में बैठने का ऐलान किया, जिसके बाद सूरत हाल यकसर तब्दील होगी।
نہیں جی ایسی کوئی بات نہیں, ہم تو ڈے ون سے ہماری کوئی پالیسی تھی, اور آج بھی ہم اسی پہ کھڑے ہیں کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھنا چاہتے ہیں. ان دو بڑی جماعتوں نے ووٹ لیے ہیں تو یہ ڈیلیور کریں. جہاں تک فارورڈ بلاک اور ان ایم پی ایز کی بات ہے تو انفارچونیٹلی پنجاب کی پالیٹکس رہی اس طرح کی. اگر آپ ہسٹری دیکھیں نا پنجاب کی, وہ اسی طرف نک جاتے ہیں جس طرف اقتدار نظر آتا ہو. نہیں مونس, لیکن پہلی مرتبہ تاریخ میں ایسا ہوا کہ اس طرف لوگ نہیں گئے جس طرف اقتدار تھا, لوگ ریزسٹ کیا انہوں نے. نہیں بالکل اسی طرف گئے. آپ کو یاد ہوگا کہ جتنی دیر معاملات انسرٹن تھے اور ہماری بات چیت دونوں پارٹیوں سے چل رہی تھی تو سب سے زیادہ لوگ ہمارے پاس آ گئے تھے. اچھا, تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ ان کو آپ واپس لائیں گے, ان کا کیا ہوگا؟ ان کی تعداد تو شاید آپ کی جو اس وقت آپ کے پاس ساتھ جو گروپ ہے اس سے زیادہ ہو جائے گی, تو کیا ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ شاید وہ کاف لیگ بن جائے اور آپ فارورڈ بلاک بن جائے؟ اس طرح کی کوئی لیگل پوزیشن ہے؟ جی بالکل اس کی لیگل پوزیشن ہے, اور اگر آپ چاہیں تو آپ ایس ایم ظفر صاحب کو بھی کنسلٹ کریں, وہ آپ کو کلیئر کریں گے کہ لیگلی اس کی کوئی سٹینڈنگ نہیں بنتی. جو پارٹی ہیڈ ہوتا ہے, جو رجسٹرڈ ہے الیکشن کمیشن میں, وہی نوٹیفائی کرتا ہے کہ پارلیمانی پارٹی کے لیڈرشپ کا, اور وہ آلریڈی ہو چکی ہے. تو اب اگر یہ اس کو کوئی گیم کھیلنے کی کوشش کریں پولیٹیکلی تو وہ علیحدہ چیز ہے, پر لیگلی اس کی کوئی سٹینڈنگ نہیں ہوگی. لیکن مونس یہ تو کہا جاتا ہے کہ پارلیمانی پارٹی کا انتخاب تو جو وہاں ایم پی ایز ہوتے ہیں جو ہاؤس کے اندر ہوں گے اس پارٹی کے, وہ جس کو الیکٹ کریں گے اپنے پارلیمانی لیڈر, وہی ان کا پارلیمانی لیڈر ہوگا. جی بالکل ایسے ہی ہوتا ہے, لیکن اس میں ایک یہ بھی چیز ہے, اگر آپ پڑھیں نا جی جو آئین ہے پاکستان مسلم لیگ کا, کیونکہ یہ ہر پارٹی کے اپنے آئین کے مطابق ہوتا ہے. پاکستان مسلم لیگ کے آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اسی طرح ہوگا, پر اس میں ایکسیپٹنس جو ہے وہ صوبائی صدر اور جو پارٹی کا صدر ہے ان دونوں کی آئے گی, تو پھر اس کو چینج کیا جائے گا. پلس 51% جو ایم پی ایز ہیں ان کی رضامندی شامل ہو. اگر 51% سے زیادہ ادھر چلے جائیں تو ملک کا نظام جو ہے وہ پی ایم ایل ایل کے پاکستان مسلم لیگ جو آپ کی پارٹی ہے اس کے آئین کے تحت تو نہیں چلے گا, وہ تو جو رولز آف بزنس ہے اسمبلی کے اندر اس پہ چلے گا, اور اس میں شاید صورتحال آپ کے فیور میں نہ ہو. جی نہیں, رولز آف جو ہے نا اسمبلی کے جی وہ یہی ہے کہ ہر پارٹی کا جو آئین ہے وہ لاگو ہوتا ہے نا جی, اس طرح تو نہیں ہو سکتا. وہ تو پھر ہر پارٹی کا اپنا اپنا منشور ہے, وہ ایک جو ہے وہ سب پارٹیز پہ تو نہیں لاگو ہو سکتا. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. اب یہ جو ایکچوئل بات ہے, ایس ایم ظفر صاحب کا بھی یہ جو حوالہ دے رہے تھے, مجھے کسی اور نے بھی کہا, ابھی مجھے ایک ڈنر پہ بھی ملے ہیں ایس ایم ظفر صاحب, وہ پیورلی لیگلسٹک مائنڈ کے ساتھ وہ وہی باتیں کر رہے تھے جو مونس کہہ رہے ہیں, اور وہ غالباً ظاہر ہے وہ بھی بہت لائر ہیں. خدشہ جو ہے, خدشہ صرف یہی ہے جو میں کہہ رہا ہوں, میں ابھی بھی اصرار کروں گا اس بات پہ کہ یہ فارورڈ بلاک فلانا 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 سیاسی طور پر ایک آدمی اگر آپ کے ساتھ نہیں رہ رہا ہے تو اس کو ان طریقوں سے روکا نہیں جا سکتا. میں صرف اتنی بات عرض کروں گا, مونس الہی صاحب نے ایک جو بات کہی, پنجاب کی سیاست یہی انالیسس کر کے آپ کو یاد ہوگا, اپریل 1993 میں غلام اسحاق صاحب نے نواز شریف صاحب کی حکومت توڑی تھی, ڈسمس کی تھی, اور پہلی مرتبہ پاکستان کے سپریم کورٹ نے جسٹس نسیم حسن شاہ صاحب نے اس کو ریسٹور کیا تھا. بلکہ آج جب دوپہر کو یہ خبر آئی تو میں وہ سیمینار وہ جو پاک افغان سیفما کا ہو رہا ہے وہاں تھا, تو وہاں چھوٹے صوبے کے ایک بڑے ٹھنڈے مزاج کے لیڈر کو جب میں نے یہ اطلاع دی وسپر کر کے, تو انہوں نے مجھے یہ فرمایا, انہوں نے کہا ہاں بھائی تم پنجاب والوں کی موج ہے, اور شریف کو اور یہی میں آج آپ کو بتاؤں کہ کراچی سے 5-6 فون ہیں. امبرینا ہماری ایک ویور ہیں, انہوں نے بھی ہمیں کہا کہ آج آپ کو یہ کم از کم ضمیر کی آواز اٹھائیں کہ یہ جو فیصلہ ہوا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا, یہ کیا ہوا ہے, اس میں کسی کو فیور دی گئی ہے یا آئین کے مطابق ہوا ہے. تو اس سلسلے میں ہم سابق اٹارنی جنرل آف پاکستان جسٹس ریٹائرڈ بلک محمد قیوم صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں, ان سے زیادہ بہتر شاید ہی آئین کو کوئی جانے. السلام علیکم جسٹس صاحب. وعلیکم السلام جی. جیسا صاحب آپ یقیناً ملک سے باہر ہیں, لیکن یہاں ملک کے اندر ڈیولپمنٹس ایسی ہوئی ہیں, آپ کا قانونی ایک اوپینین, ہم لیگل اوپینین چاہیں گے کہ آج جو ریویو پٹیشن کے اندر جو آج فیصلہ ہوا ہے اس کی کوئی گنجائش بنتی ہے آئینی قانونی, یا جس طرح لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوئی فیور دی گئی ہے؟ سر میں اس میں دو پہلو ہیں, ایک تو پیورلی قانونی پہلو ہے اور دوسرا ملکی مفاد کا. میرے خیال میں یہ فیصلہ ملکی مفاد میں زیادہ ہے, اور قانونی پہلے میں شاید ایک دو چیزیں ایسی ہوں جس پہ کچھ نہ کہنا ہی بہتر ہو. نہیں پھر بھی تھوڑی سی اگر آپ صورتحال واضح کر دیں, کوئی قانونی آئینی کوئی میں آپ کو